बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तकरार प्रोग्राम आप देख रहे हैं, मैं इमरान खान। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। कल क्योंकि पनामा का केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट में नए सिरे से सुना जाएगा, नया बेंच है, नई हेयरिंग होगी, नई उम्मीदें उससे लगाई हुई हैं हुकूमत ने भी, अपोजिशन ने भी। इमरान खान साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक ब्रीफिंग दी गई है। उस ब्रीफिंग के कुछ अहम नुकात हैं, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। लेकिन चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने उसमें आज क्या कहा, जरा उनको सुन लें। उसके बाद फिर मैं आपसे वन बाई वन जो मेन नुकात हैं उनके आज के टेक्निकली, वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा। पहले इमरान खान साहब को सुनिए। मोटू गैंग थी, वो हमारे ऊपर बार बार एक चीज कह रही थी कि हमने सबूत नहीं दिए। हम गए ICIJ के से हमने निकवाले सारे पेपर्स कि मरियम नवाज शरीफ बेनिफिशरी ओनर थी नीलसन और नेस्कॉल की, जो कि वो मेफेयर की अपार्टमेंट्स की मलकियत जिनकी है, असली ओनर थी, असली मालिका थी। कोई ट्रस्ट नहीं था। जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में आके कहा ना कि एक ट्रस्ट बना था जिसमें हुसैन नवाज थे और मरियम ने कोई साइन किया था ट्रस्ट, वो कोई ट्रस्ट ही नहीं थी मरियम नवाज। कतरी लेटर तो कहता है कि हुसैन नवाज थे। इसमें यह भी साबित होगा कि नवाज शरीफ ने पार्लियामेंट में झूठ बोला, फिर सुप्रीम कोर्ट में झूठ बोला कतरी के ऊपर। मरियम नवाज के पास किधर से पैसा आया, अगर वो बेनिफिशियरी ओनर है, जो साबित हो जाएगा। और हर जगह मरियम कहती हैं कि मैं अपने बाप के साथ रहती हूं, तो इसका मतलब कि नवाज शरीफ का पैसा था जो मनी लॉन्ड्रिंग करके गया बाहर। इसलिए इनके पास कोई पैसे की ट्रेल नहीं है। ये याद रखें, फिर से पैसे की ट्रेल इनकी जिम्मेदारी है बताना। ठीक है, ये आप इमरान खान साहब को सुन रहे थे। अब मैं वो नुकात आपके सामने रखता हूं जो जहांगीर तरीन साहब ने आज ब्रीफिंग दी है, जो इनके पास नए सबूत हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। उनके मुताबिक ये सबूत हैं जी, मिनर्वा कंपनी है उसके और मोज़ैक फोरेंसिका जहां पे ये ऑफशोर कंपनी बनी है, उस फर्म के दरमियान ईमेल्स का एक तबादला हुआ है। नंबर एक तो ये ध्यान में रखना पड़ेगा। नंबर दो, मरियम नवाज ऑफशोर कंपनियों की असल मालिक हैं। वो ये कह रहे हैं मरियम नवाज नीलसन और नेस्कोल की ट्रस्टी नहीं है। जो उन्होंने क्लेम किया वो गलत है, ये नए सबूत कह रहे हैं। हुसैन नवाज कहते हैं कि वो बेनिफिशियल ओनर है, जो कि गलत है, नए सबूतों से ये साबित कर रहे हैं। पांचवा जो पॉइंट है वो ये है कि हर जगह असली मालिका मरियम नवाज या मरियम सफदर के दस्तखत मौजूद हैं। और आखिरी जो पॉइंट था वो ये था कि तमाम दस्तावेजात पर मरियम नवाज के दस्तखत और जो एड्रेस है बाकायदा वो भी मौजूद हैं। ये आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुब्बे लुबाब था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की है। मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता हूँ, उसके बाद कुछ और चीज़ें भी मैं आपको इस पर बताऊँगा। मेरे साथ मियाँ जावेद लतीफ़ साहब मौजूद है, यहाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साहब का ताल्लुक है, बड़ी मेहरबानी, मेंबर कौमी असम्बली हैं आप। अली जैदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कराची स्टूडियो से ज्वाइन करेंगे, आपका शुक्रिया। सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इस्लामाबाद स्टूडियो मौजूद हैं। हमारे साथ बाहर कानूनदान हैं अहमद रजा कसूरी साहब, और वो मौक़िफ़ पेश करेंगे अपना कानूनी नुक्ता नज़र से। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका भी मियाँ जावेद लतीफ़ साहब। ये तो सूरत-ए-हाल बदल गई सर नए सबूतों के बाद। एक जो ईमेल्स का तबादला हुआ आपस में उन कंपनीज का, वो तहरीक इंसाफ के हाथ लग गया, कैसे लगा वो उनसे पूछेंगे। लेकिन मरियम नवाज असल मालिका है ऑफशोर कंपनियों की, उनके दस्तखत मौजूद हैं, और हुसैन नवाज बेनिफिशियल ओनर नहीं है। ये मरियम नवाज की कंपनियां हैं, उनके दस्तखत हैं, उनका एड्रेस है। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान हाँ, पहली बात तो ये है कि अगर केस ट्रायल ना हो रहा होता, नया बेंच ना बन चुका होता, तो यकीनन हम प्रेस कॉन्फ्रेंसों में एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाते और दूसरा फ्रीक अपनी सफाई में कुछ कहता, या टॉक शो में हम ये सारा केस ट्रायल करते। ठीक, मगर ये केस जो है 24 घंटे पहले, नया बेंच जो सुबह काम करने वाला है, 24 घंटे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और नए सबूतों की बात करना। भाई 20-25 दिन जो पहले थे वो अब सोए रहे हैं, और हर दफ़ा यही करते हैं। जब जुडिशल कमीशन बना था उस वक्त भी इन्होंने यही कहा था कि हमारे पास सबूतों के कई जो कमरे भरे हुए हैं, और बाद में एक भी सबूत ना निकला। आज भी जो बात कर रहे हैं, पिछले 7-8 माह से इस केस को इन्होंने इशू बनाया हुआ है, और 7-8 माह में कोई एक सबूत जो है वो सामने नहीं ला सके। मगर असल बात क्या है? असल बात यह है कि ये एक साजिश है।
اور یہ سازش آج کی نہیں ہے، جب سے یہ حکومت بنی ہے اس وقت سے یہ سازشیں کر رہے ہیں اور شارٹ کٹ کے چکر میں ہیں. تو کوئی ایسا شارٹ کٹ لگے کہ موصوف جو ہیں وہ پرائم منسٹر کی چیئر پر جا بیٹھیں. لیکن میں ابھی تو آپ کے کیس کی بات ہو رہی ہے نا, اگر آپ انہوں نے یہ ثبوت دیے ہیں نا, آپ آئی سی آئی جی پہ کیس کرتے ہیں سر کہ آئی سی آئی جی نے آپ کو یہ غلط انفارمیشن پرووائڈ کی ہے دنیا کو. میری عرض سنیں نا, آج جو کیس نئے ثبوتوں کی جو بات کر رہے ہیں وہ خود ہی جن کمپنیوں کا ذکر کر رہے ہیں وہ خود ہی اس کو اون نہیں کر رہی, اور اگر اون کرتی بھی ہیں عمران خان تو پھر صبح کیس ٹرائل ہو رہا ہے اس میں آپ ثبوت لے کر چلے جائیں. کیوں اس سے اپنا جان چھڑانا چاہتے ہیں یا ہماری پہ دھبا ایک لگانا چاہتے ہیں کہ ہر حال میں ان کو جھوٹا ثابت کرنا ہے؟ ہم اس کو جھوٹا نہیں کہتے, مگر ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ بددیانتی, بے زبانی اور ایسی ایسی گفتگو کر جاتے ہیں جن کا سر پاؤں نہیں ہوتا. اور آج بھی انہوں نے جو ثبوت دیے ان کا بھی کوئی سر پاؤں نہیں ہے, مگر ہر حال میں انہوں نے 24 گھنٹے. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف یہ ہے کہ اداروں کو پریشر میں لانا, دباؤ میں لانا اور اداروں سے اپنی خواہش کے مطابق فیصلے لینے کی خواہش کرنا, یہ ہے موصوف کی عادت. علی زیدی صاحب, ثبوت ملے کہاں سے آپ کو؟ ایک تو یہ بتائیں آپ کے ہاتھ کہاں سے لگے؟ یہ اگر آپس میں کنورسیشن ہے منروا کی اور موزیک فرانزیکا کی تو اس کے ثبوت آپ کے ہاتھ کیسے لگے؟ اور جس پیپر کے اوپر زیادہ تکیہ تھا وہ گارڈین میں چھپ چکا ہے مریم نواز صاحبہ کے دستخط کے ساتھ. ایک یہ پیپر ہے جہاں مریم نواز صاحبہ کے دستخط یہ موجود ہیں اور نیچے ان کا نام اور ایڈریس لکھا ہوا ہے, اور پھر گارڈین نے ہی بعد میں اس کی تصحیح کچھ اس طرح کی ہے کہ یہ دوبارہ وہی پیپر ہے جو دوبارہ سے چھپا ہے, جو سگنیچر والا ایریا اس کو انہوں نے بلیک کر دیا ہے اور پھر نیچے والا ڈاکومنٹ. اچھا مجھے پہلے میں پی ایم ایل این کا آپ کو موقف سنواتا ہوں, پھر آپ جواب دیجیے گا اور یہ ٹیکنیکل نقطہ اس پہ بھی بات کر دیجیے گا. موقف سنوائیں جی, پی ایم ایل این کیا کہہ رہی تھی اس کے بارے میں؟ 5 اپریل کو یعنی 2 دن بعد گارڈین کی سٹوری میں شائع ہوا. تو جس دن یہ شائع ہوا یہ سگنیچر تھے گارڈین کے ویب سائٹ, میں نے خود دیکھے. اب کالا دھبا لگ گیا, پہلے یہ تھا تو وہ کیوں لگایا گیا؟ پھر اس کی وجہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو منروا ہے انہوں نے اس ڈاکیومنٹ کو ڈینائی کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ فورج ڈاکیومنٹ ہے, یہ وہ لیٹر ہے. یہ ڈاکیومنٹ کہتا ہے میں منروا کا ہوں, گارڈین میں آتا ہے 5 تاریخ کو, وہ بلاک کر دیتے ہیں. اس کے بعد اب منروا کہتا ہے یہ ڈاکیومنٹ ہمارا نہیں ہے. جہانگیر ترین, حاجی خان نوکر کے کاروبار کرنے والے اربوں روپے والے, یہ دیکھو یہ تم قوم کو بیچ رہے ہو, یہ تمہاری اصلیت ہے. یہ کالا دبا آج تمہارے منہ پہ ہے. تمہیں شرم آنی چاہیے, تمہارے عمران خان کو شرم آنی چاہیے. تم بچوں کو ورگلاتے ہو, تم اداروں کو تباہ کر رہے ہو, تم جھوٹ کے بل بوتے کے اوپر اپنی دھوس سے جو ہے ہر چیز جو ہے منانا چاہتے ہو. ایسے نہیں چلے گا. جی علی زیدی صاحب, فورج ڈاکومنٹ ہے جو آپ نے پیش کیا ہے اور پوسٹ مارٹم کر دیا حکومت نے آپ کے ڈاکومنٹ کا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس وقت صبح کے 6 بجے ہیں. عمران, آپ مانیں میری بات, آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ رات کے 8 بجے ہیں. نہیں پاسبل ہی نہیں ہے, رات کے 8 بجے. آپ مانیں نا یار, میں نہیں, اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ مانیں. میں بڑا طاقتور انسان ہوں پاکستان کا, حکومت میں بیٹھا ہوا ہوں, میری پرائم منسٹر سے رسائی ہے, اور میں آپ سے کہہ رہا ہوں صبح کے 6 بجے. آپ کون ہوتے ہیں بولنے والے کہ 8 بجے, شام کے 8:15 بجے؟ یہ ریزن اگر کسی نے دینا ہے اور اس کے اوپر اپنا کیس آرگیو کرنا ہے اور یہ بحث و مباحثہ کرنا ہے تو کرتے رہیں. اس کے اوپر کیا رسپونڈ کرے گا کوئی؟ مطلب اگر آپ نے, میں اس وقت کہہ دوں جی میں ایکسپریس پہ تو نہیں, میں تو CNN پہ بیٹھا ہوں. عمران خان کون ہوتا ہے کہنے والا کہ میں ایکسپریس پہ بیٹھا ہوں؟ آپ کہہ رہے نہیں جی ایکسپریس لکھا ہوا ہے, مجھے تو CNN نظر آ رہا ہے. اس کا کیا جواب دے سکتا ہے کوئی؟ یہ سارے ڈاکیومنٹ سامنے اگر آ گئے, کیس اوپن ہو گیا, جھوٹ پکڑا گیا, سامنے آ گیا, اس کے بعد میرے خیال میں بلو دا بیلٹ نہ جائیں پلیز. وہ پھر وہ لوگ بھی ایسے ہی بولتے ہیں سارا معاملہ. میں بلو دا بیلٹ نہیں جا رہا اس قوم کا. میری دیکھیں عمران, میں آپ کو بالکل کلیئر بات, میری اٹھاون ایسی ہے, کال اے اسپیڈ. میں اسپیڈ کو اسپیڈ بولتا ہوں. مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو شوگر کوٹ کرنے کے لیے. یہ جھوٹ بولتے گئے, انہوں نے سپریم کورٹ میں جھوٹ بولا, پکڑا گیا کاغذات میں. انہوں نے جھوٹ بولا پارلیمنٹ کے فلور پہ, انہوں نے کہا جی سیاسی بیان تھا, جب وہ پکڑا گیا. اگر یہ قوم کو بیوقوف بناتے رہیں گے اور یہ پریس کانفرنس کر کے یہ اگر ان کی ڈیفنس ہے کہ جی کالا کاغذ وہ کیوں سگنیچر کو چھپایا, دوسرا ڈاکیومنٹ دکھاتے ہیں جس میں سگنیچر ہے. یہ کیا ہے, یہ ہے سگنیچر کہ نہیں ہے؟ یہ ڈاکیومنٹ بھی آپ کے پاس ہے.
ہاں جی اس میں ہے دیکھ لیجئے آپ, یہ ٹھیک ہے نا آپ کے پاس, یہ بھی ہے جی, سگنیچر ہے نا ان کا, اس میں ہے بڑا سگنیچر, بڑا ٹھیک ہے. دفتر. یہ کس نے کیا؟ یہ جہانگیر ترین نے فورج کیا ہے, یہ دوسرا ڈاکومنٹ جہانگیر ہے, ترین ٹھیک نے ہے. فورج کیا ہے یا عمران خان نے فورج کیا ہے؟ But let the court decide, sir. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کورٹ میں جانے سے 24 گھنٹے پہلے کورٹ پہ پریشر بناتے ہیں. کیا ہم, اچھا اگر ہم انصاف مانگے تو ہم کورٹ پہ پریشر ڈال رہے ہیں, ماشاءاللہ. یہ ان کی اگر آرگیومنٹ ہے کہ جی اگر کوئی انصاف مانگے تو وہ کورٹ میں پریشر ڈال رہا ہے. ہم نے کورٹ پہ اٹیک کیا کوئی؟ خدا نہ خواستہ کہ ہم سپریم کورٹ پہ اٹیک ہم نے کیا یا ہم نے کوئی عدلیہ کے اوپر اٹیک کیا؟ ہم اپنا ثبوت لے کے عدلیہ جا رہے ہیں. ہم تو یہ پوری قوم کے سامنے دکھانا چاہتے تھے, کیونکہ جو کورٹ میں باتیں ہوتی ہیں وہ باہر آ کے کوئی اور اسٹوری سناتے ہیں نا, اندر سے باہر آ کے. ہم پہلے دکھانا چاہتے تھے پوری قوم کو کہ دیکھو یہ ساری چیزیں کلیئر کٹ اب سامنے آ گئی. چلیں یہ آپ کی اسٹریٹجی نہیں رہ گیا ان کے پاس, یہ آپ کی اسٹریٹجی ہے, وہ بھی سامنے آ گیا. اب اگر انہوں نے, یہ تو آپ کی اسٹریٹجی ہے نا, آپ اپنے طریقے سے کرتے ہیں. احمد رقصوری صاحب مجھے ایک چیز بتائیں. احمد رقصوری صاحب, عمران خان صاحب کو یہ لگتا ہے کہ 2 ہفتے کے اندر کیس کا فیصلہ آ جانا چاہیے. اب کیونکہ عمران خان صاحب کی کیس کے بارے میں انڈرسٹینڈنگ, اپنی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, ان کو لگتا ہے کہ آ جانا چاہیے, تو کیا ججز کو بھی ضروری ہے کہ ایسے ہی لگے کہ 2 ہفتے میں آ جانا چاہیے؟ یعنی کیسے وہ اپنی خواہش کو امپوز کر سکتے ہیں کسی بھی ادارے کے اوپر؟ دیکھیں عمران خان, یہ مقدمہ جو ہے یہ اللہ دیتا بنام چراغ دین نہیں ہے, جہاں 6 مہینے کی تاریخیں پڑھیں اور نہ بیچارہ اللہ دیتا کو شور مچا سکے کہ وائی دس ڈیلے, نہ چراغ دین کہہ سکے. یہ ایک بڑا ہائی پروفائل کیس ہے. پورا کا پورا ریاست کا سسٹم جو ہے اٹ ہیز کم ٹو اے گرائنڈنگ ہال, اسٹینڈ سٹل ہوا پڑا ہے. اور پرائم منسٹر جو ہے اس کے اوپر بڑی سیریس ایلیگیشن ہے اسی آف کرپشن اینڈ مورل چیزوں کی, کرپشن کی ہے. اب انٹرنیشنل ورلڈ جو ہے وہ جب تک ہی از ناٹ کلیئر, دے ول ناٹ enter into any kind of a negotiation and agreement with him. Who will suffer? The people of Pakistan. اور عوام کی یہ حالت ہے آج کہ لوگ اپنے بچے بیچ رہے ہیں, لوگ جو ہیں وہ خودکشیاں کر رہے ہیں. اسی پڑھا لکھا نوجوان جو ہے وہ ایم اے اور سر میں دیکھیں آپ کی مدد میں چاہ رہا ہوں, تھوڑا سا ہمارے ٹیکنیکل معاملے میں بتائیں کہ کیا کوئی, جی میں ٹیکنیکل بتاتا ہوں. بات یہ ہے کہ میں جیسے میں نے عرض کیا, کورٹ سے یہ توقع کہ 2 ہفتے میں فیصلہ آئے گا. جی میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں جی, اٹ از اے کلوز اینڈ شٹ کیس. اٹ از اے کلوز اینڈ شٹ کیس. وائی آئی سے تو دیکھیں, جب نواز شریف کے بچوں نے یہ تسلیم کر لیا کہ وہ جو آف شور فیکٹریز جو ہیں, جو کمپنیز ان کی ہیں, تو جو بارے ثبوت جو ذمہ داری تھی جو پٹیشنرز ہیں ان کی ذمہ داری ختم ہو گئی, کیونکہ انہوں نے قبول کر لیا. اگر نہ کرتے تو پھر ان کو ڈاکومنٹس وغیرہ لے کے آنے پڑتے, لیکن جب قبول کر لیا ختم ہو گیا. اب معاملے رہ گئے 2 کہ یہ پیسے, یہ کروڑوں میں تو ہے نہیں, اربوں میں ہے. یہ اربوں میں پیسے کہاں سے آئے اور ملک سے باہر یہ کیسے گئے, منی لانڈرنگ کے ذریعے گئے. یہ 2 چیزیں جو ہیں ان کا اب بارے ثبوت جو ہے وہ میاں نواز شریف کے پاس ہے, کیونکہ اس وقت ان کے بچے جو تھے وہ مائنر تھے, وہ ان کے نواز شریف صاحب ان کے کفیل تھے اور وہ ان کی کفالت میں تھے. تو ایسی بیک گراؤنڈ میں نواز شریف صاحب جو کہ کہا جا رہا ہے کہ جی ان کا تو نام نہیں لیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے ان کا نام نہیں لیا جا رہا, یہ بے نامی ٹرانزیکشن, اس کو کہتے ہیں بے نامی ٹرانزیکشن, کو نہیں بلٹ اپ کر رہا امپائر کو, وہ بی اور سی کے نام کر دیتا ہے, تو تاکہ جب معاملہ آئے عدالتی نظام میں تو کہا جی میرا نام تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, نظام نہیں, اسے کہتے ہیں بے نامی ٹرانزیکشن. اور بے نامی ٹرانزیکشن بھی جو ہے اس میں بھی لا میں پکڑ ہے. اب چیز یہ ہے جی کہ یہ کلوز اینڈ شٹ ایک قسم کی پروسیڈنگز ہیں. انہوں نے ایک قطری شہزادے کا لیٹر لائے, اس پر ایک تمسکر بنا کہ اس پر یہ قطری شہزادے والے ایشو پہ آتے ہیں, اس پہ ہم نے بات کر دی ہے, لیکن پہلے روبینہ خالد صاحبہ سے, کیونکہ ان کا پیپلز پارٹی کا اپنا اس کے بڑے ایک سٹانس ہے. روبینہ صاحبہ, یہ جو معاملہ ہے آپ کی قانون سازی کا, جو آپ بل لے کر آئے, جو سینٹ میں گیا, ابھی اسمبلی میں پڑا ہوا ہے, یہ تو ہیئرنگ چل رہی ہے کورٹ کے اندر. پاکستان پیپلز پارٹی کو پہلے دن سے لگتا ہے کہ یہاں معاملہ حل نہیں ہوگا, پارلیمنٹ میں آنا پڑے گا. تو پارلیمنٹ میں تو ڈیولپمنٹ 0 ہے ابھی تک, وہاں تو معاملہ آگے نہیں بڑھ رہا, تو یہ ٹگ آف وار ایسی چلے گی.
नहीं देखें इमरान साहब, पार्लियामेंट में मामला जीरो नहीं है। पार्लियामेंट में सेनेट से ये बिल निकल चुका है, अब ये नेशनल असेंबली के अंदर इसको जाना है। बात ये है कि मैं तो आप सबकी बातें सुन के, खास करके पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव्स बैठे हुए हैं, नवाज लीग के भी और पीटीआई के भी, नहायत माजरत के साथ जो गुफ्तगू मैंने सुनी है, तो ये तो हम इदारों की इरोजन की तरफ जा रहे हैं इमरान साहब। मतलब अभी एविडेंस पेश की नहीं, और अदालत का सुनना है काम, वो सुनेंगे, वो डिसाइड करेगी कि वो गलत है या ठीक है, एडमिसिबल है या नहीं है। अगर हमने इसी तरह अदालतें जो हैं बाहर लगानी है और सब कुछ बाहर डिसाइड करना है कि ये प्रूफ भी आ गए, वो कह रहे हैं गलत है, ये कह रहे हैं ठीक है, भाई तो फिर सुप्रीम कोर्ट की क्या जरूरत है? आप इक्वल ब्लेम कर रही हैं दोनों को, क्योंकि शुरू तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया, बट आप इक्वल ब्लेम कर रही हैं, इक्वली आप दोनों को ब्लेम कर रही हैं। दोनों गलत कर रहे हैं ना। अगर उन्होंने एविडेंस जमा करवा दी है अदालतों के पास, तो अदालत हमारे लिए बहुत मोहतरम है, ये उनका काम है, उसको देखें कि वो फोर्ज है या नहीं है, सच्ची है या नहीं है। उन्होंने एक गलत काम किया, उससे टॉप पे जाके गलत काम फिर नवाज लीग ने किया कि उसका जवाब देने बैठ गए। तो ये सारी चीजें जो हैं, ये जो आप पॉलिटिकल जुडिलाइजेशन की तरफ आप मामले को लेकर जा रहे हैं, इदारों की इरोजन की तरफ मामले को लेकर जा रहे हैं। अगर ये सारा कुछ हमने भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत मुकदमात के जो है फेस किया है, अभी भी फेस कर रहे हैं, लेकिन इस तरह की जो है तरीकाकार हमने तो कभी ना देखा और ना सुना। ये जो तमाशा लगा हुआ है, गिलानी साहब के केस में भी आपको याद होगा, गिलानी साहब के केस में भी पीएमएलएन के स्टेटमेंट्स अदालती कार्रवाइयों के बीच में आते थे, हम समझते और हैं आपके जवाब भी बीच में ही आते थे। झूठ बोला है, लेकिन इमरान साहब देखिए, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब ने, हम मानते हैं कि उन्होंने झूठ बोला है, तो फिर जब अदालत गए तो फिर अदालत की सुने। अदालत के ऊपर मामला जब रखा गया है, तो फिर मैं और आप यहाँ बैठ के ये क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, या वो जो कह रहे हैं, मुझे एक मिनट या इसको होल्ड करना, होल्ड ऑन, मैं एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक से वापस आते हैं। आपने नुक्ता बिल्कुल ठीक छेड़ा है कि इदारे जो हैं वहां पे उनको इस तरह से डिस्कस नहीं करना चाहिए, उनके ऊपर प्रेशर नहीं बनना चाहिए, लेकिन जो पाकिस्तानी इदारे आज तक जहांगीर तरीन और अपोजिशन जमातों के कमजोर तरीन लीडरों को सजा नहीं दिला सके, जो इदारे आज तक उनकी चोरी और डकैती नहीं पकड़ सके, वो अगर वो गिल्टी हैं तो हुकूमत के मुताबिक तो गिल्टी हैं, जो अपोजिशन जैसी कमजोर जमातों को इदारे नहीं पकड़ सके, आज तक उनको सजा नहीं दिलवा सके, वो वजीर आजम पाकिस्तान को कैसे पकड़ सकते हैं, सजा कैसे दिलवा सकते हैं? अगर आप इदारों पे छोड़ेंगे तो फिर ये सवाल भी उठेगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आज तहरीक इंसाफ के क्लेम के बाद मियां जावेद लतीफ साहब दो चीजें और स्टैब्लिश की हैं इमरान खान साहब ने। एक कि कतरी शहजादे के खत का कोई हकीकत से ताल्लुक नहीं है, क्योंकि परवेज मुशर्रफ साहब भी हमें ये कहकर गए कि मेरे अपने दौरे हुकूमत में कतर वालों से बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे, मैं इनसे बेशुमार मरतबा मिला, लेकिन इन्होंने कभी भी मियां साहबान के बारे में कोई बात नहीं की, ना इनको कोई हमदर्दी थी उनसे। ये हमदर्दी 2008 में हुकूमत आने के बाद जब कारोबार शुरू हुआ तब पैदा हुई। इमरान खान साहब ने एक ये बात की और दूसरा ये कहा कि असेंबली में या कोर्ट में, दोनों में से एक जगह तो झूठ है। मियां साहब के ऊपर ये एलिगेशन बड़ा सख्त। देखिए इमरान खान, पहली बात तो ये है कि बड़ी बदकिस्मती ये है कि जो आज की अपोजिशन है, जो खुद को अपोजिशन कहते हैं, बदज़बानी, गलत बयानी, गाली गलोच, ये इस दौर में हमने इन 3-4 सालों में सुना है। इससे पहले ये कभी चीजें थी नहीं। और जहां श्योर सर? यस। इससे पहले कभी सुना? इससे पहले कभी इस तरह की जुबान किसी ने दूसरे के मतलब इस्तेमाल नहीं की थी जिस तरह की इमरान खान अपने मुखालफिन के मतलब कह रहा है, और हर एक के मतलब। ये एक बंदे के खिलाफ नहीं इसने किया, इसने तो पाकिस्तान के तमाम अदारों में काम करने वाले लोगों का नाम लेकर उनकी तस्दीक की। इसने तो यहां तक कर दिया कि एक अदारे के चीफ का मंसूब कर दिया तस्वीर किसी और के हवाले से, तो सोशल मीडिया पर जिस तरह उसको कैंपेन चलाई, ये सारी इसका पर्चा होना चाहिए सर। ने एक मिनट, अगर तो ये इमरान खान ने किया तो इसका पर्चा होना चाहिए सर। बंदे आपने 2 और पकड़ के अंदर किए हुए हैं। मैं यही तो अर्ज कर रहा हूं। देखें, आप इमरान खान के ऊपर ये वाला ब्लेम तस्वीर वाला के डायरेक्ट इमरान खान पे आपने कहा। ये एक चीज नहीं, इसने तो बेशुमार लोगों का इसी तरह तमस्खुर उड़ाया है, और ये ऐसा बंदा है जिसको ना अपनी इज्जत का है। अब देखे ना, अपनी उम्र के लोगों को कहता है जी अब उम्र के हिस्से में, वो ऐसे हिस्से में पहुंच चुका है कि उससे कुछ भी तो की जा सकती है। भाई मेरे, मैं तो अभी जवान हूं। मतलब कमाल वाली बात है। आप कोई 13-14 साल के बच्चे हो
کہ آپ جوید ہاشمی کو کہتے ہو کہ عمر کے اس حصے میں پہنچ گیا, آپ اس کے دماغ کے سر، علاج میرے سوال کا جواب دیں. ایک سیکنڈ مجھے میں یہ بات, تو میاں صاحب اگر آپ نے کو بات دیکھ شروع کی ہے تو پھر مجھے بات پلیز، مکمل کر لینے دیں. بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ بات کرو کہ ہاشمی کے دماغ کا علاج کرو, ہاشمی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے دماغ کو بھی چیک کروا لو اور اس کے خون کو بھی چیک اور کروا سر لو. ہاشمی صاحب کو بھی تو مطلب یہ سمجھائے نا سر, ہر بندہ جو ریٹائر ہوتا ہے اس کے خلاف وہ کیس کھول دیتے کمال ہے, یہ ریٹائر نہیں ہے. پہلے وہ بتاتے نہیں, عمران خان ریٹائر نہیں ہے. ریٹائرمنٹ سے پہلے بھی بتائیں نا عمران خان ریٹائر نہیں ہے. عمران خان بھی تو اس عمر کے اسی حصے میں ہے نا کہ لوگ اس کی عمر کے ریٹائر ہو چکے ہیں اور مصروف کہتے ہیں کہ میں بھی 14 سال کا بچہ ہوں. بات یہ ہے کہ بچوں والی حرکتیں کرنا. جہاں تک آپ قطری شہزادے کے خط کی بات کر رہے ہیں اور میاں صاحب کی دو الگ الگ بیانات کی بات کر رہے ہیں, تو میں عمران خان ایک بات صرف کہنا چاہتا ہوں, اگر کوئی ہم میں ایسی خامی ہوتی ہماری لیڈرشپ میں تو یقین جانے کبھی طیارہ ہائی جیکنگ کیس نہ بنانا پڑتا ایک ڈکٹیٹر کو. اس کے پاس تمام وسائل تھے, تمام ادارے اس کے کنٹرول میں تھے, یہ ساری چیزیں وہ کر سکتے تھے. ایک آپ کے مخالفین اس میں آرگومنٹ یہ دیتے ہیں کہ طیارہ سازش کیس نہ بنانا پڑتا, اور دوسرا آرگومنٹ وہ یہ بھی دیتے ہیں کہ پھر میاں محمد نواز شریف صاحب اور ان کی فیملی اگر بہت اچھی ہوتی تو ان کو مشرف سے ڈیل کر کے ملک سے باہر نہ جانا پڑتا. میری بات سن لیں, کسی نے جیل سے کبھی آج تک ڈیل کی ہے؟ خدا کا خوف کریں کہ ایک فیملی پوری جیل میں ہے تو جیل سے کون سی اس نے ڈیل کر لینی تھی. ہاں یہ بات ہے, اس کے اعصاب پر وہ سوار تھے, یہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک کیمپین چلے گی, اس نے اپنی جان چھڑانے کے لیے ان کو باہر بھیجا. اور دوسرا میں یہ کہہ دوں, کبھی عمران خان کسی دوسرے کی عزت اگر کرے گا تو اس کی بھی کوئی کرے گا, مگر یہ جو طریقہ کار ہے اس کا خود شروع کرتا ہے اور نیچے تک اس کے جو ورکر سپورٹر ووٹر ہیں وہ بھی اسی طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں. اور پاکستان میں 65 سالوں میں اس طرح کی غلیظ زبان کسی نے دوسرے کو متعلق استعمال نہیں کی. معاملہ آپ کسی اور طرف لے گئے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ میاں صاحب نے کوئی غلطی نہیں کی, دونوں ایک طرح کے سٹیٹمنٹ ہے, اور قطری شہزادے کا خط جو ہے وہ برحق ہے. آپ کا تو موقف یہ ہے. اس لیے میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں, میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر کیس ٹرائل نہ ہو رہا ہوتا, کورٹ میں یہ کیس نہ ہوتا تو آپ مجھ سے یہ سوال کرتے, میں اس کا جواب دیتا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کیس ٹرائل ہو رہا ہے, وہ جواب نہ دیں, وہ بھی پریس کانفرنس جب روز پریس کانفرنس آپ کرتے ہیں, میں یہ کہتا ہوں دونوں طرف سے نہیں ہونی چاہیے, دونوں طرف سے یہ غلط ہے. لیکن پہل کون کرتا ہے, پہل کون کرتا ہے صاحب, یہ پبلک ڈاکومنٹ تھا. کل جب آپ یہ سارے ثبوت پیش کر دیتے عدالت میں, ان کا قطری شہزادے کا خط آیا تھا تو 15 منٹ پہلے بھی کسی کو نہیں پتا تھا کہ یہ کورٹ میں کیا چیز دینے والے ہیں. آپ پہلے سے ہی ہر چیز رکھ کے بیچ چڑھائے آپ ہانڈی پھوڑ دیتے ہیں. سر اسٹریٹجی ہے یہ, کیا ہے؟ عمران, میں پہلے جو یہ باتیں کی گئی اس کا جواب دے دوں. ابھی زیادہ دور کی بات نہیں ہے, 1.5 گھنٹے پہلے جو پریس کانفرنس کی تھی وہ گونگو انہوں نے کہے تھے, کتنی شائستگی سے ڈیفائن کی تھی, کتنی اچھی زبان استعمال کی تھی. ذرا نواز شریف کے, شہباز شریف کے پرانے بیان سنا دیں, پیٹ پھاڑنے والے, روڈوں پہ گھسیٹنے والے, کتنے شائستہ الفاظ تھے. ہم نے کتنا اپنے بچوں کو سکھایا کہ بیٹا روڈ پہ کھینچنا, پیٹ پھاڑ کے نکالنا, یہ کتنے اچھے الفاظ ہیں. دیکھیں عمران, جس معاشرے میں سب چلتا ہے نا وہ معاشرہ کبھی نہیں چلتا, یہ یاد رکھیے. اس معاشرے میں یہ سب کچھ چلانے کی بات کر رہے ہیں. وہ قرآن کی بڑی زبردست سے کہا تھا نا کہ it is not the eyes that are blind, it is the hearts. مانے آنکھیں نہیں اندھی ہوتی, دل اندھے ہوتے ہیں لوگوں کے. اب یہ یہاں بیٹھ کے جاوید لطیف صاحب, آپ نے بالکل سیدھا سادہ سوال پوچھا. ان کو پتہ ہے کہ قطری شہزادے کا لیٹر غلط ہے, ان کو پتہ ہے. میں ان کو کہہ دینا کہ یہ اکیلے میں آپ پوچھیں, کہہ دیں گے ان کو پتہ غلط ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ سارے ڈاکیومنٹ جو آپ کے پاس آ جائیں صحیح ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ان کے اپنے منسٹرز چودھری نثار, خواجہ آصف, صدیق الفاروق, اور قادری صاحب, وہ جو ہے زعیم قادری, یہ سارے کہہ چکے ہیں کہ ہم اپارٹمنٹس میں جا کے بیٹھے رہے, 90s میں گئے تھے. ان کو پتہ ہے کہ ہم اپارٹمنٹس پہلے خریدے ہوئے, بس انہوں نے ایک ٹھان لیے کہ ڈیفینڈ کرنا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آج آپ سے کہتا ہوں کہ کوئی بھی آپ لیں, اگر میری لیڈرشپ کا کوئی اس طرح کا کیس ہوتا, میں قسم خدا کی کھا کے کہہ رہا ہوں میں نہیں ڈیفینڈ کرتا. آپ نے مجھ سے اگر پوچھا کہ جہانگیر ترین کا, آپ مجھ سے پوچھتے ہیں نا جہانگیر ترین کا, میں کہتا ہوں ان کو ڈیفینڈ کرنے دیں خود, میں نہیں ڈیفینڈ کروں گا ان کو. میں آج کہہ رہا ہوں, کھل کے کہہ رہا ہوں. انہوں نے کہا نہیں, انہوں نے ڈیفینڈ کیا, انہوں نے ڈاکیومنٹ دکھائے. اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آتے آپ حکومت میں ایکشن لیں.
آپ نے کہا نا عمران خان کے اوپر جو الزام لگا ہے، میں اس لیے ڈیفینس صرف ایک وجہ سے کیا کہ عمران خان نے کبھی پبلک آفس ہولڈ نہیں کیا، وہ کرکٹ کی کمائی سے خریدا اور وہ پیسہ آفیشل واپس آیا، اس کے بعد بھی میں اس سے آگے کوئی بات نہیں کروں گا، کریں ڈیفینڈ وہ خود۔ دیکھیے یہ ان کو تنخواہ یہ نہیں ملتی کہ یہ پرائم منسٹر کو، خاص طور پہ جو وزراء ہیں کہ یہ پرائم منسٹر کا پرسنل ایک اس کے اوپر کیس ہے، یہ وزراء تنخواہ لیتے ہیں، وہ زبیر صاحب اور وہ ایک وزیر بننا چاہ رہے ہیں، ایک وزارت بچانا چاہ رہے ہیں، وہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے پی آئی ڈی میں روز کی پریس کانفرنس پھڑکا دیتے ہیں، روز ٹی وی میں بیٹھ کے ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور ڈیفینڈ چوری کی کر رہے ہیں جو پکڑی گئی ہے۔ دنیا بھر میں پاناما کہاں سے کہاں لے گیا، یہ ہمارے یہاں بھی 9 مہینے بعد بھی یہی باتیں کر رہے ہیں، جب پروف سامنے آ گیا، یا تو چلے الزام تھا، اب نہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں سر، دیکھیں بے شک سرکاری وسائل استعمال ہو رہے ہیں پریس کانفرنس کرنے میں، وزیر اعظم کے ذاتی معاملات کو اور ان کے بچوں کے معاملات کو ڈیفینڈ کرنے میں، لیکن محمد زبیر صاحب کا کہنا ہے کہ وہ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، سارے پن کی ذمہ داری ہے کہ ان کو ڈیفینڈ کریں، وہ ٹھیک کر رہے ہیں۔ یہ پورے پاکستان نے ان پہ کیس کیا ہوا ہے عمران صاحب، یہ کیس پاکستان کی قوم کا نواز شریف کے اوپر ہوا ہے۔ آپ کو میں چیلنج کر رہا ہوں، میرا یہ چیلنج آپ لے لیں، میں آپ کسی کے پاس پاکستان میں چلے جائیں، کسی روڈ کے اوپر اسے پوچھیں نواز شریف گلٹی ہے کہ نہیں ہے، 90% لوگ کہیں گے ہے، ہاں یہ بھی 90% کہیں گے کہ بچ جائے گا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ تو پھر آپ کیا بیچ رہے ہیں سر؟ اگر گلٹی بھی ہے اور بچ بھی جائے گا تو آپ اس میں سے کیا نکالنا؟ کیوں قوم کا وقت ضائع کر رہے ہیں؟ ہم اپنا کام پورا کر رہے ہیں۔ دیکھیں علی زادی ایک سیکنڈ، میں نہیں دیکھیں عمران، یہ غلط بات، ہمارا علی زادی ایک سیکنڈ میں بات سن لینا۔ ایک سیکنڈ آپ پانی میں مداحن چلا رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہو کہ عمران آپ کی باری لے لیں گے، میں عمران کا جواب دے غلط ہے، 90% لوگ کہہ رہے ہیں کہ بچ جائے گا، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ 90% لوگوں کا اعتماد نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں نا، آپ کی طرح ایک منٹ میں کہہ رہا ہوں، میں بالکل یہ اعتماد ہے اداروں پہ، میرا اعتماد نہیں ہے، میری پوری قوم کا اعتماد ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اپنے اداروں پر پاکستان میں جو ادارے کام کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی عدالتوں کا اعتماد نہیں ہے۔ اگر آپ یہ کہو گے تو آپ مجھے یہ بتاؤ 2000 سے لے کر 2008 تک ادارے ایک پرویز مشرف کے کنٹرول میں تھے، بقول آپ کے کہ جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے اس کے انڈر ہوتے ہیں، کنٹرول میں ہوتے ہیں ادارے، تو مجھے یہ بتائیں 2000 سے لے کر 2008 تک اگر ادارے اس کے کنٹرول میں تھے تو یہ ساری چیزیں اس وقت کیوں نہ باہر آئیں؟ اس کا ریپلائی کریں، میں پہ جانا پھر باقی مہمانوں سے بات کرنی۔ اگر مجھے کرنے دیں ریپلائی، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قوم کا اعتماد اداروں پہ اس لیے اٹھ گیا ہے کہ ایک دن اداروں کے ریپرزینٹیٹیو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ اس آدمی نے 25 قتل مان لیے ہیں، وہ قاتل خود کہتا ہے میں نے قتل کیے ہیں، مگر وہ 10 دن بعد کورٹ سے باہر چلا جاتا ہے۔ نہیں یہ بات اس طرح نہیں ہے، آپ یہ کہو نا، آپ یہ بات کیوں نہیں کہتے کہ میرا اعتماد نہیں ہے اداروں پر، آپ یہ کہہ دو نظام میں اگر آپ مجھے جواب دیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سسٹم یار وہ کھڑے ہو کر یا کنٹینر پر کھڑے ہو کر تو نہیں نظام کی۔ اچھا میں واپس آگے جواب، میں علی واپس آگے، میں آپ سے واپس آگے جواب لیتا ہوں، مجھے ایک بریک لینے واپس آگے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ روینہ خالد صاحبہ، اب اگر اسی نظام میں، یعنی علی زیدی صاحب جو اشارہ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ڈائریکٹ ادارے نہیں لیکن نظام میں ایسی خامیاں ہیں کہ یہاں انصاف نہیں ملتا اور لوگوں کا بھروسہ اٹھتا جا رہا ہے۔ اسی نظام میں جہاں اپوزیشن کے لوگوں کو، یعنی خورشید شاہ صاحب کی کرپشن، کیونکہ حکومت کہہ رہی ہے کرپٹ ہیں، مبینہ طور پہ ان کی کرپشن نہیں پکڑی جاتی، اگر اسی نظام میں جہانگیر ترین صاحب کی، وہ بھی اپوزیشن میں ہے، حکومت کہہ رہی کرپٹ ہے، ان کی کرپشن نہیں پکڑی جاتی، تو یہی نظام وزیر اعظم پاکستان کی کرپشن کیسے پکڑ سکتا ہے اگر وہ کرپٹ ہیں تو؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی بڑا کلیئرلی اپنا موقف دے چکی ہے اس معاملے میں، اور ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ کیونکہ جو پراپر لیجسلیشن ہے اس کی کمی ہے، ایک سکم ہے ہمارے اس پورے نظام میں اس کیس کو ڈیل کرنے کے لیے، تبھی ہم جو ہے لیجسلیشن کی طرف گئے، اور جو اس وقت ہمارا بل ہے جو کہ سینٹ سے ہو چکا ہے، اور ابھی اگر گورنمنٹ چاہے تو وہ ایک لیجسلیشن کی صورت اختیار کر سکتا ہے، تو ہم نے تو تبھی جو تھا یہ، اور ہمیں اس پہ بڑا ہمارے پر الزام تراشی بھی کی گئی کہ ہم جو ہے شاید گورنمنٹ کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی پولیٹیکلی زیادہ میچور ہے، پولیٹیکلی زیادہ ایکیومن رکھتی ہے، ہمیں معلوم تھا کہ اس کی کوئی منطقی حل جو ہے تب تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ آپ اس کے لیے پراپر لیجسلیشن نہیں کر لیتے۔ تو ابھی آ جا کے بات شاید
वहीं पर आ रही है। और बाकी रही करप्शन की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक बारे मिनट, में मुझे जो बात की मुझे जाती छोटा सा मामला पूछना तो है आपसे, एक इसी में, क्योंकि मेरा प्राइमरी क्वेश्चन उसके साथ ये जुड़ जाता है जो आप जवाब दे रही हैं, वो ये है कि अगर तो लेजिस्लेशन होनी है तो आपको लगता है कि आप लोग हुकूमत वक्त को मजबूर कर पाएंगे उस लेजिस्लेशन पर जो आप करना चाह रहे हैं? उनकी तो वहां अक्सरियत है, जिस तरह ये लोग डिफेंड कर रहे हैं ये तो कभी भी नहीं मानेंगे। देखिए जो हमने प्रेशर बिल्डअप करना है अपोजिशन जमातों ने, वो पार्लियामान के अंदर ही प्रेशर बिल्डअप करना है। ये जिस तरह से आज के मामलात में देख रही हूं, और अगर एविडेंस पेश कर दी गई है अदालत के अंदर, होपफुली अदालत उसको देखेगी, उसको एनालाइज करेगी। और मेरे ख्याल में इमरान साहब, अगर थोड़ी बहुत जो लीगल लैंग्वेज नॉलेज मैं रखती हूँ, ये एविडेंस जो सबमिट की जा चुकी है, दिस इज द प्रॉपर्टी ऑफ द कोर्ट। ठीक, अब जो प्रॉपर्टी ऑफ द कोर्ट है उसके ऊपर किसी किस्म भी की कयास आराई, चाहे सबमिट करने वाला और जिसके खिलाफ सबमिट की गई है, दोनों जो है वो गलती पर हैं। और ये चूंकि मैंने एक बार फिर मैं कहूंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पॉलिटिकली मैच्योर जमात है और इदारों का एहतराम भी करती है। हालांकि सबसे ज्यादा जो एस्टेब्लिशमेंट की जद पे पार्टी रही है हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान में, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही है। लेकिन तब भी हम जो है पैरामीटर्स में रहते हैं, जमहूरी पैरामीटर्स में रहते हैं, एहतराम करते हैं और एहतराम के तरीके से ही चलेंगे। अपने जो जमहूरी हमारे तरीकेकार हैं उसको मद्देनजर रखते हुए। ठीक है, मुझे मेरा मौका दीजिएगा अहमद रज़ा कसूरी, मुझे बताएं इसमें आप लीगली शायद आपको ज्यादा बेहतर बता सकते हैं। वो अहमद रज़ा कसूरी बताएंगे ना उसमें, क्योंकि 3 ऑप्शंस या 4 ऑप्शंस हो सकती हैं कोर्ट के पास। अहमद रज़ा कसूरी साहब, या तो कोर्ट इसको वापस भेज दे में कि इसके ऊपर आप कानून साजी करें, और ये क्योंकि एक पॉलिटिकल मामला बनता जा रहा है आप इसको वहां देखें। एक ये हो सकता है कि कोर्ट इसके ऊपर डिसीजन ले ले, फैसला मियां साहब के हक में आ जाए। मुमकिन है कोर्ट इस पे डिसीजन ले और फैसला मियां साहब के खिलाफ आ जाए। और एक ऑप्शन ये हो सकती है कि अदालत इस पे एक कमीशन कायम कर दे, और वो कमीशन जो है उसके लिए जो कानून साजी है उसके लिए पार्लियामेंट को कह दे। आपको क्या लगता है कि कौन सा ऑप्शन कोर्ट अडॉप्ट कर सकती है अभी कमिंग डेज में? देखिए, एक तो कोर्ट की जो जिम्मेदारी है वो है आर्टिकल 10A के तहत कि फेयर ट्रायल, यानी ट्रायल शुड बी एब्सोल्युटली फेयर एंड ट्रांसपेरेंट, ठीक, यानी अंधे को भी नजर आए कि यहां इंसाफ हो रहा है। ठीक। दूसरी कोर्ट की पावर है अंडर आर्टिकल 187 टू डू कंप्लीट जस्टिस, ठीक, टू डू कंप्लीट जस्टिस। अब चीज यह है कि कौम जो है वो निगाहें लगाई हुई है कि अदालत कंप्लीट जस्टिस करेगी, ताकि ये जो एक रोडिंग प्रोसेस चला हुआ है, डिके हो रहा है, अदारे जो हैं अपनी साख खोते जा रहे हैं, ये प्रोसेस जो है ये हॉल्ट हो जाए और मुल्क जो है रवां दवां हो जाए अपनी सिमत में कामयाबी की। अब इसके लिए कोर्ट को बड़ी जिम्मेदारी से, चीज ये है कि जो ये शक व शबात जो हो रहे हैं वो कोई माजी की कुछ चीजें हैं जिनकी वजह से हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर यहां हमारी अदालत ने एक केस फैसला किया, मौलवी तमीजुद्दीन खान केस, उसमें कहा गया कि सालिस पॉपुलाइज सुप्रीमल एक्ट कि वेलफेयर ऑफ द स्टेट इज द सुप्रीम लॉ, और गवर्नमेंट के हक में फैसला कर दिया। फिर अयूब खान को चैलेंज किया डॉसो ने, तो कहा गया कि सक्सेसफुल रेवोल्यूशन गिव्स बर्थ टू ए न्यू लीगल ऑर्डर। फिर आया अपना बेगम नुसरत भुट्टो केस और जफर अली शाह केस, इन दोनों केसेस में यह कहा गया कि विच इज अदरवाइज इलीगल नेसेसिटी मेक्स इट लीगल, हेंस कैल्सन की थ्योरी ऑफ लॉ ऑफ नेसेसिटी के ऊपर दोनों फैसले हो गए। ठीक है। अगर कोई बंदा जो कुर्सी से हट गया, साहब के केस में एक अलग भी हट गया, तो फिर उसको फिर यूजरपर डिक्लेयर कर दिया गया। अब ये दिस इज दी, ये एक माजी है, ये एक माजी है। अब इस माजी को सामने रखते हुए अदालत की बहुत बड़ी उनके कंधों पर जिम्मेदारी है, कौमी जिम्मेदारी है कि वो लेकिन सर एक मिनट, क्योंकि इस अब हालात माजी से मुख्तलिफ हैं, अब कोर्ट माजी से मुख्तलिफ है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि कौन सा ऑप्शन अदालत अडॉप्ट कर सकती है आपकी असेसमेंट में? क्विकली अगर मुझे बताएं तो मैं एक ब्रेक पे चला जाऊं। देखिए, बात यह है कि फैसले होते हैं एविडेंस के ऊपर, फैसले क्या सराइयों पर नहीं होते। आप मुझसे क्या सराई पूछ रहे हैं? आई एम ए लॉयर विद 50 इयर्स स्टैंडिंग एट द सबूतों में अगर दम होगा तो फैल जाएगा,
सबूतों में दम होगा तो फैसला हो जाएगा, क्योंकि मामला पोलिटिसाइज भी बहुत ज्यादा हो गया ना सर। इसलिए हम ये नुक्ता उठाते हैं कि क्या इंस्टीट्यूशन जो है वो इतने पोलिटिसाइज मामले के ऊपर नतीजे पे पहुंचना उनके लिए कितना मुश्किल हो। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जब तहरीक इंसाफ ने अपने वकील को चेंज किया था तो आप लोगों ने बड़ी तनकीद की थी मियां साहब। अब आप अपनी टीम की तश्कीलें नो कर रहे हैं, वकला की टीम एक्सपैंड कर रहे हैं। खैरियत है सर, केस हारने की तो नहीं आपको ऐसा लगता कि मसला बन गया? इमरान खान, पहले तो मैं उस बात का एक जुमले में जवाब जरूर देना चाहता हूँ। निज़ाम से शिकायत है, हमें भी शिकायत है, मगर मुझे ये बताएं कि 2014 में यही लोग इसी निज़ाम के अदारे से के चीफ से मिन्नतें कर रहे थे, भीख मांग रहे थे कि खुदा के वास्ते इस हुकूमत को चलता करके हमें को दिया जाए। और आज उस अगर अपनी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला ना आए या इनकी ख्वाहिश के मुताबिक कोई अमल ना करे तो उस अदारे में आप खामियां निकालना शुरू कर देते हो। ये मुनासिब नहीं है। हाँ, रिफॉर्म्स आनी चाहिए, रिफॉर्म्स आनी चाहिए हर अदारे में, वक्त के साथ साथ आती हैं, मगर ये नहीं कभी होता कि आप अपनी ख्वाहिश को बोस करने के लिए, अपनी ख्वाहिश पर अमल करवाने के लिए आप प्रेशर भी डालें, दबाव में भी इदारों को लाने की कोशिश करें। और वकीलों वाला मामला फिर आप गोल करेंगे, आप नहीं बताएंगे क्यों एक्सपेंड कर रहे हैं? मेरी बात हार रहे हैं क्या यार, मेरी यार सुन रहे हैं इमरान खान, मुझे ये बताएं कि एक कानून आपको गुंजाइश देता है, कानून आप तो सर कानून करते हो ना यार, खान को भी गुंजाइश देता था। मैं इन्होंने कितने के बदले वकील भाई? ठीक है। अगर इन्होंने वकील नहीं बदले तो हमने भी। चलें ठीक। अली जदी साहब रिस्पॉन्ड करते हैं, मेरे पास आखिरी मिनट है। जी जनाब, मैं क्या जवाब दूंगा इमरान? अब सवाल आप कुछ पूछते हैं, अभी तक उन्होंने कतरी लेटर का जवाब नहीं दिया, वो शहजादे का, जिसका क्या नहीं वो कहते हैं ठीक है, वो लेटर ठीक है, जिक्र ना था पनामे में, वो कतरी भी माशाल्लाह वो लेटर ठीक है, तो फिर वो कतरी शहजादा ही ठीक नहीं है, उसका तो खुद नाम है कतर के अंदर ही, वो आपको पता है ना, उसमें भी करप्शन केसेस थे, पैसे जमा कराए उसने। सो खैर एनीवेज, वो अगर ये कहते हैं वो लेटर ठीक है, वो अदालत में फैसला हो जाएगा। अब जो डॉक्यूमेंट जमा करा दिए अदालत में सारे, मुझे सिर्फ ये बता दो, वो खत्म हो गया, लेकिन एक बात है कि अदालत ने ही जांच पड़ताल करनी है और अदालत ने फैसला करना है। आप जितनी मर्जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे, अदालतें आजाद हैं और वो फैसला कर सकती हैं। अब तक के लिए इतने अपना ख्याल रखिएगा, फिर मुलाकात होती है, अदालत को फैसला करने दें। अल्लाह हाफ़िज़।